الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. سحر کے بہت سے اقسام ہیں، ہر قسم کے لیے تقریباً 40 کے قریب جادو کے قسمیں ہیں، جس میں سے ایک جادو جو شوہر بیوی کے درمیان جدائی ڈالتی ہے، ایک جادو انسان کو بیماری پہ ڈال دیتی ہے، ایک بیماری جاتی ہے تو دوسری آتی ہے، ختم نہیں ہوتی، جبکہ میڈیکل چیک اپوں میں کوئی چیز ظاہر نہیں ہوتی، سب نارمل رہتا ہے مگر تکلیف رہتی ہے انسان کو، کوئی ایک بیماری انسان کو عقل کو مفلوج کر دیتی ہے، ایک بیماری انسان کو وسوسے اور خیالات میں زیادہ الجھا دیتی ہے، ایک بیماری انسان کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے اولاد میں رکاوٹ ڈال سکتی ہے، اور ایک بیماری ایسی بھی ہے سحر میں جو انسان کو اپنی زوجہ سے استمتاع جو مباشرت ہے اس کا حق نہیں حاصل ہو سکتا ہے، اس میں بھی ربط باندھ دیا جاتا کہ محسوس کرتا ہے وہ کمزوری ہے مگر وہ کمزوری نہیں ہوتی، اس کو ربط کہا جاتا ہے۔ بعض بیماری سحر میں ایسے بھی ہوتے ہیں جو انسان کسی انسان کے قابو میں ہو جاتا ہے اور اس کو پتہ نہیں کہ اس کے سامنے منہ کیوں نہیں کھلتا ہے، ہر چیز جو کہتے ہیں اس کے پیچھے چلے جاتے ہیں اندازوں، اور یہ جادوگران اس چیز کو بہت استعمال کرتے ہیں۔ بعض لوگ پیشنٹ نہیں رہتے مگر جیسے یہ جادوگروں کے پاس پہنچتے ہیں تو ان کے قابو میں کرنے کے لیے یہ لوگ ایسی چیز دے دیتے ہیں کہ زندگی بھر ان کی یعنی خدمت اور مفاد چلتے رہے۔ جادو میں اور بھی ایسے اقسام ہیں جو انسان کو خوابوں میں یعنی ہمیشہ محسوس ہوتا ہے کہ کوئی چیز ہو چکی ہے اور اس کو حقیقت میں فیل ہوتا ہے کہ وہ کر چکا ہے، اور تخیل میں حد سے زیادہ محسوس ہوتا ہے کہ وہ چیز ہو چکی ہے جبکہ اس نے وہ چیز نہیں کیا ہے، اور یہ سحر کے اقسام میں بھی ہے جو انسان کے کاروبار کو بھی معطل کرنے کے لیے، بعض گھروں میں سکون چین ختم کرنے کے لیے مختلف ان کے پیشے ہیں، اور ہر سحر کا فساد کے سوا اور برائی ڈالنے کے سوا کوئی اچھائی کے لیے نہیں ہوتا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں نہیں ہم برے کے لیے نہیں کرتے ہیں، ہم اچھے کے لیے جاتے ہیں، تو جادو سے کوئی اچھائی آنے والی نہیں سوائے جہنم کے، یہ ذہن میں رکھ لیں۔ پھر اس کے اندر کچھ بات ہے جو لوگ علاج کے لیے اپنے آپ کو بچاؤ کرنا چاہتے ہیں، تو سب سے پہلی بچاؤ کا راستہ جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں بتائے کہ ابلیس کہہ چکا ہے کہ تیرے موحدین بندوں کے اوپر میری زور طاقت ہونے والی نہیں، الا عبادک منہم المخلصین، جو خالص بندے اللہ کے سوا کسی کو نہیں مانتے، اللہ کے سوا کسی کے طرف مدد کی پکار نہیں پیش کرتے، اللہ کے سوا کسی کے اوپر توکل یقین بھروسہ امید اعتماد اعتبار کسی کا اتنا نہیں کرتے جتنا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ہی پورا ان کے دل میں رہتا ہے۔ نمبر دو کہ انسان اگر یہ آفت آنے سے پہلے کچھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اذکار ہیں، دعائیں ہیں صبح شام کے، حسن المسلم کی کتاب موجود ماشاءاللہ ہر زبان میں ہے یہاں پر، اس کتاب کے دعائیں کو اگر انسان پڑھ لے صبح شام سونے کے وقت، ہر حالت میں اس کی دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی زبان پہ آ جائے تو ہر وقت اللہ کی حفاظت آپ کو موجود رہتی ہے۔
پریکوشن یہی ہے، احتیاط کرنا. اور یہ چیز کے ساتھ انسان اللہ کی ذکر اور عبادت میں زیادہ لگنا، یہ بھی بہت بڑی طاقت ہے جو ایمان والوں کا ہتھیار ہے. اللہ کے اوپر توکل، بھروسہ، توحید، اور اس کے ساتھ ساتھ کہ اللہ کی کثرت ذکر جو شیاطین کو دور کرتی ہے اور انسان کو غفلت سے بچاتی ہے. پھر اس کے علاوہ مختلف قرآن کے آیات موجود ہے قرآن میں، اور انسان سچے دل سے اللہ کو مانتے ہوئے اگر خود پڑھ لے تو خود کا مسئلہ آپ سے حل ہو سکتا ہے. کیوں؟ لوگ زیادہ آج فلان آدمی کہنے جانا ہے، فلان شیخ کہنے جانا ہے. بے شک کچھ کیسوں میں انسان کو بہت کافی آگے ہو چکا ہے، مسئلہ بگڑ چکا ہے کئی جادوگروں سے، کئی غلط لوگوں سے، اس بگاڑ کو ٹھیک کرنے کے لیے کسی کا رائے مشورہ ہونا وہ الگ چیز ہے. مگر اس اعتبار سے کہ نہیں وہ شیخ کر دیتے ہیں، نہیں، کوئی شیخ نہیں کر سکتا. یاد رکھیے بات، شفا صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. آپ اپنی کوشش سچے دل سے کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی شفا دیں گا. کیونکہ تابعین کے زمانے میں ایک شخص آیا اور کہنے لگا ایک عالم دین اور امام کو، یا شیخ ادعو اللہ ان یفرج عنی فإننی واللہ مضطر، اے شیخ دعا کرو میرے لیے، میں بہت مجبور بے بس ہو چکا ہوں، میرے حق میں آپ دعا کریے. تو شیخ نے یہ کہا، کیا آپ حقیقت میں ہیں اسی کنڈیشن پہ؟ قال قلت بلا. تو شیخ کہنے لگے کہ آپ ہی دعا کیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کی زیادہ سنے گا. امن یجیب المضطر اذا دعا، کون ہے مضطر اور مجبور کی، بے بس کی دعا کون قبول کرتا ہے جب وہ پکارتا ہے اللہ تعالیٰ؟ تو آپ کی دعا آپ کی دل کی تنگی سے نکلتی ہے تو اللہ تعالیٰ فوراً آپ کی معاملے کو آسان کرتا ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ کے لیے دوسرے لوگ تھوڑی دیر کے لیے ہمدردی کریں گے، مگر ایمان والوں کو بہت تکلیف ہوتی کہ کوئی ایمان والا شخص توحید سے جا کر شرک میں چلا گیا، بہت دل کو دکھ ہوتا ہے کہ جنت سے جہنم میں اتر گیا، سب سے بڑا نقصان. وہ اگر الگ اکیلا ہو جائے تو ٹھیک ہے، مگر یہ پورے خاندان کو لے کر جا رہا ہے. اللہ حفاظت کرے، ایمان کی سلامت رکھے. انشاءاللہ ابھی پانچ منٹ میں ہم کوشش کریں گے کہ بات کو ختم کریں، تاکہ کچھ سوالات اگر ہو تو اس میں بھی زیادہ وہ کریں گے، کیونکہ ہم درس کا اصل 3 گھنٹے کا ہے اور ہم اس کو مختصر کر کے کچھ بریف دینا چاہے، تاکہ کم سے کم اتنا بھی شعور ہو جائے، آپ دوسروں کو بھی آگاہ کریں گے یا سی ڈی بھی دے دیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو جزا خیر دے. لوگوں کو بچاؤ کا کام کیجئے تاکہ ایمان سلامت رہے، اور ایسے باطل والے لوگوں کو آگے اتنا مقام نہ دلائے اور ان کو اعزاز نہ دے. ایک واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غور سے دیکھیے. معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ بلاد شام کو جاتے ہیں. بلاد شام میں دیکھ کر کہ کرسچن نصارہ لوگ اپنے بزرگان دین، بڑے بڑے ہستیوں کی احترام میں سجدہ کرتے ہیں اگر سامنے سے گزرے وہ لوگ، اس حد تک ان کا احترام کیا جاتا. تو معاذ جب یہ چیز کو دیکھ کر وہاں دیکھنے کر سوچ کر آئے مدینہ کو کہ سب سے زیادہ احترام کے قابل اللہ کے نبی ہیں. تو جیسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہی معاذ فوراً سجدے میں گر پڑے. سجدے میں گر پڑے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہو کر پہلی بار ایسی چیز دیکھتے، اے معاذ اٹھو، یہ کیا ہے؟ قلت یا رسول اللہ رأیت اولئک، میں نے دیکھا وہ لوگ اپنے بڑے بزرگان دین ہستیوں کو اس طرح احترام کرتے ہیں، تو میں نے سوچا سب سے قابل احترام تو آپ ہیں، اس لیے میں نے کیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں، غور سے سنیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو حدیث مشہور ہے سب کے سامنے، مگر یہ واقعہ سے آئی تھی وہ حدیث، یا معاذ، اے معاذ، لو كنت آمرا احدا ان يسجد لاحد، اگر میرے پاس یہ گنجائش ہو جائے کہ میں حکم دوں کسی شخص کو کسی کے لیے سجدہ کرنے کے لیے، تو بیوی کو کہتا تھا اپنے شوہر کے لیے سجدہ کیجئے، شوہر کا اتنا بڑا مقام ہے، مگر وہ گنجائش مجھے نہیں ملتی ہے. مگر یہ جادوگر حضرات کیا کرتے ہیں، آپ کو بغیر قدم بوسی کے نہیں ملتے، جھک کے ہی ملنا ان سے. کیا بات ہے، رسول اللہ بولتے ہیں نہیں کرنا ہے، گنجائش مجھے نہیں، ان لوگ پوری گنجائش نکال لیتے، رسول کی بات کدھر ہم کدھر. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹھک دیکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس محفل میں بیٹھتے تھے، باہر سے آدمی عربی دیہاتی آتا دیکھتا ہے اور کہتا ہے ایوکم رسول اللہ، تم میں سے کون ہے اللہ کے نبی؟ کیا مطلب کہ نبی کے پیچھے کوئی پنکھا دے کر ہاتھ پہ گدے پہ رکھ کر دباتے مالش کرتے کوئی نہیں تھے، صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹھک ایکویٹی برابر سے تھی. تو یہ معتبریاں جو آج یہ لوگ دکھاتے ہیں، اس کے باوجود بھی لوگ ان کے چال میں اور ان کے جال میں اس طرح پھنستے ہیں. یہی دو الفاظ کافی ہے کہ رسول اللہ کی بات کو توڑا جا رہا ہے اتنی آسانی سے، جو نبی کو گنجائش نہیں یہ لوگ اپنے لیے گنجائش نکالتے ہیں. تعجب کی بات ہے، اللہ رحم فرمائے. تو
اس میں صبح شام کے دعائیں جو ہے وہ پریکوشن ہے, احتیاط, اور انسان کا توحید سب سے پہلے. ہر چیز میں انسان کی وحدانیت اور توحید کا مدعا یہ سب سے بڑا اہم مسئلہ ہے ہر معاملے میں. اور اللہ تعالیٰ کے اوپر جب تک آپ کا یقین اور توکل ہے, بے شک اللہ تعالیٰ آپ کو رسوائی سے بچا کے رکھے. اور آپ کبھی بھی ایسے باطل کے سامنے جھکنے والے نہیں, حق کبھی بھی باطل کے سامنے نہیں جھکا, یاد رکھیں. ہمیشہ باطل حق کے سامنے ٹوٹتے رہا. اور یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے, پڑھیے جتنے بھی واقعات, کیسے امتوں کو اللہ تعالیٰ کیسا تباہی کیا, اور باطل ہمیشہ باطل ہی رہا. حق مینورٹی رہتا ہے مگر بلند رہتا ہے اور باقی رہتا ہے. باطل کثرت میں رہتا ہے مگر تباہ ہو کر اللہ تعالیٰ ان کو عبرت بناتا ہے. تو اور اس کے ساتھ ساتھ سورہ بقرہ کی اہمیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں بیان فرمایا.